نحمد صلی اللہ علی رسول الکریم امباد فاؤد بلّہ بسم اللہ الرحمن الرحیم سامین السلام علیکم آج میں نے آپ کو اصحب الاقاء کے بارے میں بتانا ہے اس ویڈیو میں آپ کو پتہ چلے گا کہ اصحاب العقا کون تھے ان کو کون کون سے عذاب دیے گئے یہ قوم تین ماہ کے بعد لڑکی ذبح کیوں کرتے تھے اور دنیا میں کیسے ان کے لیے جہنم کا دروازہ کھول دیا گیا وہ ہیں جن کا ذکر قرآن پاک میں بھی کیا گیا ہے اصحاب الکا ایسی قوم تھی جنہوں نے سب سے پہلے درخت کی عبادت شروع کی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی تیسری بیوی جن کا نام کنتورا تھا ان کے بیٹے مدین تھے مدین اپنے ستیلے بھائی حضرت اسماعیل علیہ السلام کے ساتھ مدین کے علاقے میں رہتے تھے مدین کی بہت زیادہ نسل بڑھی اور کچھ ہی سالوں میں ان کی نسل ایک بہت بڑے قبیلے میں تبدیل ہو گئی اور مدین کی اولاد کو ہی اہل مدین کہا جاتا ہے یہ بہت بڑا قبیلہ تھا اس وجہ سے ان کے نام سے ہی یہ پورا علاقہ مشہور ہو گیا تھا جب ان کا قبیلہ بہت زیادہ بڑا ہو گیا تو اس قبیلے کو دو حصوں میں تقسیم کر دیا گیا جو شہری علاقہ تھا اس کو مدین کہا جاتا تھا اور دیہاتی علاقے کو ایکا کہا جاتا تھا اور ان دونوں کا ذکر قرآن پاک میں موجود ہے ایکا کا مطلب ہے جھنڈ والے یا سرسبز و شاداب جھاڑیوں والے ایکا جو دیہاتی علاقہ تھا اس میں بہت زیادہ سرسبز باغات تھے اور یہ بہت حسین علاقہ تھا اس علاقے میں بہت زیادہ پھل دار درخت موجود تھے اس میں درخت اتنے تھے کہ دور سے دیکھنے پر لگتا تھا جیسے درختوں کا کوئی جھنڈ ہے کوئی علاقہ نہیں حالانکہ یہ ایک بہت بڑا گاؤں تھا اور اس میں بہت زیادہ درخت تھے جو کہ زیادہ تر پھلدار تھے ابن کثیر اپنی تفسیر میں لکھتے ہیں کہ اس علاقے میں ایک درخت تھا جس کا نام ایکا تھا یہ لوگ اسی ایکا کے درخت کی پوجا کرتے تھے اور اسی کی پوجا کی وجہ سے اس علاقے کو ایکا کہا جاتا تھا اور انہی کا ذکر اللہ تعالیٰ نے اصحاب العکا ایکا والے یعنی ایکا کی عبادت کرنے والے کہہ کر ان کا ذکر کیا ہے قرآن پاک میں یہ بستی ایک بہت بڑی شاہراہ پر واقعہ تھی اور ان کی شاہراہ کو ہی اللہ تعالیٰ نے امام مبین یعنی کھلی سڑک کہا ہے کہ کھلی سڑک کے کنارے یہ بستی آباد تھی یہ اصحاب الیکا اصحاب اعقا بہت خوشحال اور امیر ترین لوگوں میں شامل تھے بہت دور دور سے لوگ اس بستی کو دیکھنے کے لیے آتے تھے یہاں سے فروٹ خریدنے کے لیے آتے تھے اس لیے اس شہر میں بہت زیادہ تجارت ہوتی تھی اور یہ دنیا کی امیر ترین قوموں میں سے ایک تھی لیکن اس قوم نے بہت زیادہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانیاں کی اور قوم عاد اور قوم سمود کی طرح یہ اللہ تعالیٰ کو بھول بیٹھے دنیا میں سب سے پہلے اسی قوم نے کسی درخت کی عبادت شروع کی تھی بھتا خوری اور ٹیکس یہی قوم سب سے پہلے لینے لگی ناپ تول میں کمی بھی یہی قوم کیا کرتی تھی یہ لوگ ایکا درخت کو خوش کرنے کے لیے تین مہینے کے بعد ایک خوبصورت کمواری لڑکی ذبح کرتے تھے اور کہتے تھے کہ لڑکی کی قربانی کرنے سے ہمارا خدا ایکا خوش ہوگا اس لڑکی کے تمام اعضاء کو کاٹ کر الگ الگ دفن کیا جاتا تھا اور کہتے تھے کہ اگر ہم نے قربانی نہ دی تو ایکا ہم سے ناراض ہو جائے گا اور ہمارا کاروبار اور تجارت بند ہو جائے گا ایکا کے باشندے ایک اور بڑی نافرمانی میں پھنسے ہوئے تھے وہ یہ کرتے تھے کہ اپنی بیٹیوں اور بیویوں کو فحش لباس پہنا کر اپنے ساتھ تجارتی مراکز اور دکانوں میں لے کر جاتے تھے جو کہ گاہکوں کے ساتھ خوشگپیاں لگاتی ان کو باتوں میں لگاتی تھیں اور ایکا کے باشندے ناپ توڑ میں کمی کرتے تھے اسی طرح کی بہت ساری نافرمانیوں اور گندگیوں میں جب یہ قوم پھنس گئی تو اللہ تعالیٰ نے ان کی ہدایت کے لیے اپنے بہت عظیم الشان نبی حضرت شعیب علیہ السلام ان کے درمیان مبوس فرمائے اور اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا و علا مدینہ اخواہم شعیبہ کے مدین کی طرف ان کے بھائی شعیب علیہ السلام تھے یعنی کہ ایکا والوں میں سے ہی اللہ تعالیٰ نے ایک شخص کو نبوت عطا فرمائی اور وہ شعیب علیہ السلام تھے اور ان کا ذکر اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں گیارہ مرتبہ کیا ہے حضرت شعیب علیہ السلام کو ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خطیب الانبیاء کا لقب عطا فرمایا کیونکہ شعیب علیہ السلام بہت اچھا خطاب فرماتے تھے اور جب خطاب کرتے تھے تو یوں لگتا تھا جیسے لوگوں پر جادو چھا گیا ہے اور لوگ اپنے بہت اہم کام چھوڑ کر حضرت شعیب علیہ السلام کے خطبات سنا کرتے تھے لیکن اس کے باوجود بھی آپ کی قوم آپ پر ایمان نہ لے کے آئی اور صرف چند غریب لوگ تھے جنہوں نے آپ کی آواز پر لبیک کہا حضرت شعیب علیہ السلام اپنی قوم کو بہت زیادہ سمجھاتے تھے اور اللہ تعالیٰ کے عذاب سے ڈراتے تھے لیکن قوم آپ کی ایک بات نہیں سنتی تھی آپ نے پھر ان کو پرانی قوموں کے عذاب سنائے جن میں نوح علیہ السلام اور قوم عاد اور سمود تھے لیکن یہ قوم شعیب علیہ السلام کے دشمن بن گئی اور ہمیشہ ان کو برا بھلا کہتی اور ان کا کہنا نہ مانتی اور پھر یہ قوم خود اللہ تعالیٰ کا عذاب طلب کرنے لگ گئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا صحاب الیکار ایسے لوگ تھے جن کے لیے دنیا میں دوزخ کا دروازہ کھول دیا گیا تھا اور ایک دن اللہ تعالیٰ نے شعیب علیہ السلام کو اس علاقے سے جانے کا حکم دیا تو شعیب علیہ السلام اور جو ان کے ساتھی تھے وہ شباب نامی ایک جگہ پر چلے گئے اور باقی قوم کو عذاب آ گیا باقی قوم پر ایسے عذاب آیا کہ ان کے لیے دوزہ کا دروازہ کھول دیا گیا ان کے علاقے میں بہت شدید گرمی ہو گئی اور گرمی اور احبس کی وجہ سے ان کا دم گھٹنے لگا لوگ بھاگ کر اپنے گھروں میں چھپ گئے اور اپنے اوپر پانی ڈالنے لگے لیکن گھروں کے اندر بھی ان کو کوئی سکون نہ آیا اور ان کے جسم آگ کی وجہ سے تپش کی وجہ سے جھلسنے لگے پھر اللہ تعالیٰ کے حکم سے بستی کی ایک سائٹ پر ایک بادل نے سایہ کیا اور اس سائے کے نیچے ٹھنڈی ہوا چلنے لگی لوگ کیونکہ گرمی کی وجہ سے پریشان تھے اور شدید گرمی ان سے برداشت نہیں ہو رہی تھی تو وہ بھاگے اس سائے کی طرف اور ساری بستی اس سائے کے نیچے جمع ہو گئی تو اس وقت اللہ تعالیٰ نے ان پر اور عذاب بھیجے ایک بہت زوردار چیخ کی آواز آئی اور اس کے بعد ان کے اوپر آگ برسائی گئی اور ساتھ ہی جہاں وہ کھڑے تھے وہاں پہ بہت زبردست زلزلہ آ گیا اور وہ ساری کی ساری قوم مر گئی اور آئندہ آنے والوں کے لیے عبرت بن گئی اللہ تعالیٰ ہمیں معاف فرمائے اپنے عذاب سے محفوظ رکھے دوزہ کی آگ سے محفوظ رکھے اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایسے عمل کرنے کے توفیق عطا فرمائے کہ اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو جائے واخر دوائنہ الحمد الحمدللہ رب العالمین